ہائے بگڑی تو کہاں کرنا اے مجھدار ہے کیا ہونا ہے کل تو دیدار کا دن اور یہاں کل تو دیدار کا دن اور یہاں یہ آنکھ بیکار ہے کیا ہو آقا کا دیدار آنکھ بیکار ہے کیا ہونا ہے منہ دکھانے کا نہیں اور سحر منہ دکھانے عام دربار کیا ہو نہ ہے عام دربار ہے کیا ہو نہ ہے ان کو رحمائے تو آئے برنا ان کو رحمائے تو برنا وہ کڑی مار ہے کیا ہو حاکم کے سپاہی آئے صبح اظہار ہے کیا ہو نہ ہے وا نہیں مجال چارہ اقرار ہے کیا ہو نہ یہاں پر ہم مطلب کے کہتے پھرتے ہیں یہ مطلب نہیں تھا بھائی میرا یہ نیت نہیں تھی بھائی میرا یہ مقصد نہیں تھا میں اس سے تھوڑی کو کر رہا تھا نہیں نہیں میرا تو یہ ذہن تھا یہاں بات بنانے کی کوشش کرتے ہیں مگر وہاں بات بنانے کی نہیں ہے وہاں کوئی بات بنانے کی نہیں ہے صرف چارہ اظہار چارہ اقرار ہے صرف اقرار ہی کرنا پڑے گا کہ ہاں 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 ہم نے کیا ہے وعدہی بنانے کی مجال چارہ اقرار ہے کیا ہونا ہے ساتھ والوں نے یہی چھوڑ دیا ساتھ والوں چھوڑ دیا بے کسی یار ہے کیا ہونا ایک ایک کر کے سب چھوڑ کر چلے جاتے ہیں قبر پر اتنا ہجوم ہوتا ہے قبر کے گرد اتنا ہجوم ہوتا ہے ایک ایک کر کے سب چھوڑ کے چلے جاتے ہیں سگا بیٹا بھی آخر میں چھوڑ کر چلا جاتا ہے سارے اہل محبت چھوڑ کر چلے جاتے ہیں
ہم ہوتے ہیں، ہماری قبر ہوتی ہے، بس وہاں اگر اعمال اچھے نہ ہوئے تو ہوگا کیا ہمارا؟ ساتھ والوں نے یہیں چھوڑ دیا، بے کسی یار ہے کیا ہونا ہے، آخری دید ہے آؤ ملنے، رنج بیکار ہے کیا ہو ہونا ہے، دل ہمیں تم سے لگانا ہی نہ تھا، دل ہمیں تم سے لگانا ہی نہ تھا، اب سفر پار ہے کیا ہو نہ ہے، اب سفر پار ہے کیا ہو نہ ہے، جانے والوں پہ یہ رونا کیسا، بندہ نہ چار ہے کیا ہونا ہے، نظر میں جان نہ پٹ جائے کہیں، یہ ابس پیار ہے کیا ہو ہر ایک کی صورت گلے کا ہار ہے کیا ہونا ہے، باتیں کچھ اور بھی تم سے کرتے، باتیں کچھ اور بھی تم سے بار ہے کیا ہونا ہے، جو رضا تڑتے ہو ہستے اٹھو، جو رضا تڑتے ہو ہستے اٹھو، غفار ہے کیا ہونا ہے، میرے اعلی حضرت کی، میرے اعلی حضرت کا لا تقنطوا من رحمت اللہ پر اتکا تو دیکھو، سارا کرنا سارا کرنا کرنا، کیا ہوگا میرا، کیا ہوگا قبر میں، کیا ہوگا حشر میں، کیا ہوگا نزعہ میں، کیا ہوگا دنیا میں، یوں کیا دنیا میں، یوں کیا یہ کیا، حشر ہے، ہوگا کیا میرا، آخر میں آ کر کیسی تسلی دے رہے، کیوں رضا کڑتے ہو ہستے اٹھو، کیوں رضا کڑتے ہو، کیوں رضا کڑتے ہو ہستے اٹھو، کیوں ہنستے اٹھو، جب وہ غفار ہے کیا ہونا ہے، جب وہ غفار ہے کیا ہونا ہے، میرا رب غفار ہے، میرا رب گناہوں کو بخشنے والا ہے، جب وہ غفار ہے کیا ہونا ہے،